إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ فصلت کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. ان آیتوں کی روشنی میں آج کے خطبے میں میں اللہ رب العزت کی نورانی مخلوق ملائکہ اور فرشتوں کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. ارکان ایمان میں سے ایک رکن ہے ایمان بالملائکہ. ایک مسلمان کے مسلمان ہونے کے لیے، ایک مومن کے مومن بننے کے لیے جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری ہے، ان میں سے ملائکہ اور فرشتے بھی ہیں. ان کے وجود پر اور ان کی جو بھی صفات اور جو بھی اعمال کتاب و سنت میں بتائے گئے ہیں، ان کو تسلیم کرنا، ان پہ ایمان لانا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے. اور ایک غیبی مخلوق ہے جسے اللہ نے نور سے بنایا ہے، جو دکھتی نہیں ہے عام حالات میں. یہ اور بات ہے، کبھی کبھار اللہ نے انہیں جو شکل اختیار کرنے کی قدرت عطا کی ہے، وہ شکل اختیار کرتے ہیں تو نظر بھی آ سکتے ہیں کبھی کبھار. جیسے کہ بنو اسرائیل کے وہ تین افراد جن کی آزمائش اور جن کا امتحان اللہ کو مقصود ہوا، تو اللہ رب العزت نے ان تینوں کے پاس فرشتے کو اسی شکل میں بھیجا. برس والے کے پاس برس والے کی شکل میں بھیجا فرشتے کو، اندھے کے پاس اندھے کی شکل میں بھیجا فرشتے کو، گنجے کے پاس گنجے کی شکل میں بھیجا فرشتے کو. اور جس طرح کے حدیث جبرائیل میں جبریل علیہ السلام ایک دیہاتی کے روپ میں آئے، شکل میں آئے اور سارے صحابہ نے دیکھا، تو یہ کبھی کبھار ہوتا ہے، ورنہ غیبی مخلوق ہے، نورانی مخلوق ہے جو دکھتی نہیں ہے. اور اس مخلوق کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ خیر محض ہے، ان کے اندر شر نہیں، معصیت نہیں، نافرمانی کا عنصر نہیں. خطبے میں مجھے جو بات کہنی ہے وہ یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی کا رشتہ فرشتوں سے بہت گہرا ہے. فرشتوں کا ہماری اور آپ کی زندگی میں انوالومنٹ بہت دور تک ہے، جسے سمجھنے کی ضرورت ہے. اور اسے اگر ہم سمجھ جائیں تو زندگی میں یہ ہماری اور آپ کی بہت بڑی طاقت بھی ہے. اور جہاں یہ ہمارے لیے طاقت بنتے ہیں، قوت بنتے ہیں، وہیں ان کے حقوق بھی ہیں. زندگی میں ہمیں ان کے ان حقوق کا لحاظ بھی رکھ کے چلنا ہے. ان سب پہلوؤں پر آج کے خطبے میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا. ہمارا رشتہ فرشتوں سے جڑتا ہے کب؟ دنیا میں آنے سے پہلے، رحم مادر میں ہوتے ہیں، چار ماہ کا حمل ہوتا ہے تو وہیں سے فرشتہ آتا ہے اور آ کر اللہ کے حکم سے، اللہ کے اذن سے روح پھونکتا ہے، اور پھر اللہ کے حکم سے یہ لکھتا ہے
کہ اس کی عمر کیا ہے، اس کا رزق کیا ہے، اس کا عمل کیا ہے، اچھا ہوگا کہ برا ہوگا، بدبخت ہے کہ نیک بخت، اللہ کے حکم سے فرشتہ، یہ ساری چیزیں ہر انسان کے تعلق سے اس وقت لکھتا ہے جب ابھی وہ دنیا میں نہیں آیا ہوتا اور رحم مادر میں صرف چار ماہ کے حمل کی شکل میں ہوتا ہے. ہماری زندگی کے آغاز سے لے کر زندگی کے اختتام تک ملائکہ سے ہم جڑے ہوئے ہیں. زندگی شروع ہوتی ہے ملائکہ سے، زندگی ختم ہوتی ہے ملائکہ سے. اللہ کے حکم سے فرشتہ آ کر رحم مادر میں روح پھونکتا ہے تو زندگی شروع ہوئی، اور اللہ کے حکم سے ملک الموت جب روح قبض کرتا ہے تو زندگی ختم ہوئی. تو گویا زندگی کا آغاز اور انجام، زندگی کی ابتدا اور انتہا یہ ملائکہ سے جڑی ہوئی ہے. اتنا گہرا انوالومنٹ ہے ملائکہ اور فرشتوں کا ہماری زندگی میں. اور پھر اس کے بعد زندگی جب انسان شروع کرتا ہے تو کچھ فرشتے تو ایسے ہیں جو کامن ہیں ہر انسان کی زندگی میں ہیں. وہ کیا مومن، کیا کافر، کیا موحد، کیا مشرک، کیا نیک، کیا برا، کیا سچا، کیا جھوٹا، سبھی کے ساتھ ہوں گے. یہ کون ہے؟ یہ کرامن کاتبین ہے، یہ جو انسان کے اعمال کو لکھنے پر مقرر ہیں. انسان کی اچھائیاں اور برائیاں لکھنے کی ذمہ داری جن فرشتوں کی ہے، جنہیں قرآن مجید کرامن کاتبین کے لقب سے یاد کرتا ہے. یہ انسان کا پیچھا کبھی نہیں چھوڑتے، یہ ہمیشہ انسان کے ساتھ لگے رہتے ہیں. وہ اچھائی کرے، برائی کرے، شرک کرے، کفر کرے، کچھ بھی کرے، ان کا کام ہے انسان کے ساتھ رہنا، لکھتے رہنا. یہ فرشتے کبھی انسان سے زندگی میں جدا نہیں ہوتے. اسی طرح سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک ہوتا ہے قرین. ہر انسان کے پیچھے اللہ نے اس زندگی میں ایک جن لگا رکھا ہے، ایک شیطان لگا رکھا ہے، ایک فرشتے کو لگا رکھا ہے. جو نیک خیالات آتے ہیں وہ فرشتے کی جانب سے ہوتے ہیں، جو برے وسوسے آتے ہیں یہ شیطان کی جانب سے ہوتے ہیں. اور اللہ نے کہا ہر انسان، پیارے نبی نے فرمایا کہ ہر انسان کے پیچھے یہ قرین من الملائکہ اور یہ قرین من الجن لگا ہوا ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما منکم من احد الا وقد وکل به قرینہ من الجن وقرینہ من الملائکہ. لوگوں سنو، کوئی انسان ایسا نہیں جس کے پیچھے اللہ نے فرشتوں میں سے اس کا ایک قرین اور جنات میں سے اس کا ایک قرین نہ لگا رکھا. قرین کسے بولتے ہیں؟ دوست کو بولتے ہیں، ساتھی کو بولتے ہیں قرین عربی زبان میں. تو پیارے نبی فرما رہے ہیں ہر انسان کے ساتھ ایک قرین من الملائکہ موجود ہے اور ہر انسان کے ساتھ ایک قرین من الجن موجود ہے. اور اس کا معاملہ بھی کرامن کاتبین کی طرح سے، یہ ہر انسان کے ساتھ لگا رہتا ہے. فرشتوں کی ایک صفت ہے، فرشتوں کا ایک طبقہ ہے، فرشتوں کی ایک جماعت ہے جنہیں ملائکۃ الرحمہ کہا جاتا ہے. ہاں یہ ہے اصل موضوع، رحمت کے فرشتے. یہ جہاں آئیں وہاں رحمت کی بارش برسے گی، یہ جہاں آئیں ان بندوں کی بخشش ہو جائے گی، یہ جن گھروں میں آ جائیں وہ گھر سکون کا گہوارہ بن جائیں، یہ جن کی زندگیوں میں آ جائیں ان کی زندگی اسی دنیا میں جنت نظیر ہو جائے، اور یہ جن کی زندگی میں آ جائیں ان کی زندگی میں چین ہی چین، سکون ہی سکون، راحت ہی راحت. ہزار اسباب خوف ہوں، اسباب خوف رکھتے ہی ایسے لوگ جن کی زندگی میں رحمت کے فرشتے ہوتے ہیں وہ بے خوف جیتے ہیں. اور ہزار رنج و غم کے سبب ہوں، ہزار رنج و غم کے سبب رکھتے ہوئے بھی ایک طرح کا روحانی سکون اور باطنی راحت وہ محسوس کرتے ہیں اپنی زندگی میں. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں کہ رحمت کے فرشتے، ملائکۃ الرحمہ جن کی زندگی میں ہوں. اور یاد رہے یہ ملائکۃ الرحمہ صرف اہل ایمان کے قریب ہوتے ہیں، اہل ایمان کے گھروں میں ہوتے ہیں، اہل ایمان کی زندگیوں میں ہوتے ہیں. اہل کفر کے ساتھ ملائکۃ الرحمہ نہیں ہوتے، اہل شرک کے ساتھ ملائکۃ الرحمہ نہیں ہوتے، فاسقوں فاجروں کے ساتھ ملائکۃ الرحمہ نہیں ہوتے. جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو وہاں ملائکۃ الرحمہ نہیں ہوتے. اور جہاں یہ ہوں گے وہاں کیا ہوگا؟ جن کے ساتھ یہ ہوں گے، یہ فرشتے جن کے ساتھ ہوں گے ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ سورہ فصلت کی جس آیت سے میں نے اپنی گفتگو کا آغاز کیا، ان الذین قالوا ربنا اللہ، جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر پوری زندگی ربنا اللہ کے تقاضوں پہ جم گئے. اللہ فرماتا ہے تتنزل علیہم الملائکہ
یہ وہ خوش نصیب بندے ہیں کہ جن پر آسمان سے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے جن کے پاس فرشتے آیا کرتے ہیں اور آ کے کیا پیغام دیتے ہیں فرشتے کیا میسج دیتے ہیں اللہ تخافوا ولا تحزنوا اے اللہ کے نیک بندو مومن بندو موحد بندو فرما بردار بندو خوف نہ کرو تمہارا مستقبل بڑا پر امن ہے ولا تحزنوا اور غم بھی نہ کرو جو کچھ تم نے دنیا میں کھویا ہے آخرت کے مقابلے میں اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں خوف بھی مت کھاؤ ڈرو بھی مت اندیشوں میں گرفتار ہونا مت غم نہ کرو وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوَعَدُونَ اور خوش ہو جاؤ بشارت قبول کرو اس جنت کی جس کا وعدہ تم سے ہمیشہ سے کیا جاتا رہا ہے نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ اے اہل ایمان سن لو ہم تمہارے دوست ہیں ہم تمہارے ساتھ دنیا میں بھی ہم تمہارے دوست ہیں آخرت میں بھی ہم تمہارے دوست ہیں وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ اور جب آنکھ بند ہو کے جب اللہ کے پاس چلے جاؤ گے وہاں وہ سب چیزیں تمہیں ملے گی جو تمہارا من چاہے گا وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ اور جو جو تم مانگو گے جو جو تم طلب کرو گے وہ سب کچھ تمہیں ملنے والا ہے نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ یہ تمہاری مہمان نوازی کا سامان ہے جو غفور الرحیم نے کر رکھا ہے اسی لئے اس دنیا میں اس زمین پر ایک مومن اطمینان چین سکون راحت کے جس مقام کو پاتا ہے کوئی اور پا نہیں سکتا ہے ہزار خوف کے اسباب ہوں گے ہزار غم کے اسباب ہوں گے لیکن ہجوم غم میں بھی ہجوم احزان میں بھی ہجوم خوف میں بھی وہ بے خوف جیتا رہے گا اور مطمئن ہو کے جیتا رہے گا اور اللہ رب العزت اسے عجیب و غریب باطنی اور روحانی چین سکون اور اطمینان کی دولت سے مالا مال کرے گا اور اس کے بعد حضرات یہ فرشتے ہمارے ساتھ ساتھ ہوتے ہیں جہاں ہم ہوتے ہیں وہاں یہ ملائکۃ الرحمہ ہوتے ہیں جہاں رب کا ذکر ہو رہا ہے وہاں ملائکۃ الرحمہ موجود ہیں جہاں پیارے نبی پہ درود بھیجا جا رہا ہے وہاں رحمت کے فرشتے موجود ہیں جہاں قرآن پڑھا جا رہا ہے سنا جا رہا ہے وہاں یہ رحمت الرحمت کے فرشتے موجود ہیں پیارے نبی فرماتے ہیں اِنَّ لِلَّهِ تَعَالَى مَلَائِكَةً سَيَّاحِينَ فِي الْأَرْضِ يُبَلِّغُونِ مِنْ أُمَّتِ السَّلَامِ فَصَلُّ عَلَيَّ حَيْثُ مَا كُنْتُمْ پیارے نبی نے فرمایا اس زمین پر اللہ کے فرشتوں کی ایک جماعت ہے جن کا وظیفہ جن کی ذمہ داری کیا ہے میرے امتی جو درود و سلام مجھ پہ بھیجا کرتے ہیں میرے امتیوں کے درود و سلام کو مجھ تک پہنچانا ان فرشتوں کی ذمہ داری ہے فَصَلُّوا عَلَيَّ حَيْثُ مَا كُنْتُمْ لہٰذا اے لوگو زمین کے جس گوشے میں زمین کے جس کنارے میں بھی کیوں نہ ہو تم درود و سلام بھیجا کرو تمہارا درود و سلام خود بخود مشتق فرشتوں کے ذریعے پہنچ جایا کرتا ہے درود و سلام کو پہنچانے والے فرشتے موجود ہیں فرشتوں کی ایک جماعت موجود ہے جو اہل ذکر کو ڈھونڈا کرتی ہے ذکر کی مجلسوں کو ڈھونڈا کرتی ہے کہاں ہیں وہ لوگ اور کہاں ہیں وہ مجلسیں کہ جن مجلسوں میں اللہ کی وحدانیت کا تذکرہ ہو رہا ہے اللہ کی عظمت کا تذکرہ ہو رہا ہے اللہ کی قدرت کا تذکرہ ہو رہا ہے اس کی حمد و ثنا بیان کی جا رہی ہے اللہ کے ذکر کی مجلسوں کو ڈھونڈنے والی فرشتوں کی ایک جماعت اور پیارے نبی فرماتے ہیں جب ان فرشتوں کو ایسا کوئی حلقہ مل جاتا ہے ایسی کوئی مجلس مل جاتی ہے اور ایسے لوگ مل جاتے ہیں جو اللہ کے ذکر میں مشغول ہیں وہ یہ فرشتے ایک دوسرے کو آواز دیتے ہیں بلاتے ہیں کہتے ہیں ہلمو الی حاجتکم ہلمو الی حاجتکم اے ہمارے ساتھیو چلے آؤ جس مجلس کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ مجلس یہاں ہے اور جن خوش نصیب ذکر کرنے والے بندوں کو تم ڈھونڈ رہے ہو وہ ذکر کرنے والے بندے یہاں ہیں اہلِ ذکر کو ڈھونڈنے والی ایک جماعت فرشتوں کی اس زمین میں ہر جگہ موجود ہے اور پھر فرشتوں کا ایک طبقہ ایسا بھی ایک جماعت ایسی بھی ہے کہ جہاں اللہ کا قرآن پڑھا جا رہا ہو قرآن کے حوالے سے جہاں لوگ جمع ہوں قرآن پڑھنے پڑھانے کے لیے سیکھنے سکھانے کے لیے اکٹھا ہوئے ہوں
ملائکہ کی ایک جماعت ایسی ہے جو اس مجلس کو آ کے ڈھانپ لیتی ہے اللہ نے کہا پیارے نبی نے فرمایا ومجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم الا نزلت عليهم السكينه وغشيتهم الرحمه وحفتهم الملائكه وذكرهم الله في من عنده کہ جو لوگ بھی کس مسجد میں جمع ہوتے ہیں کس لیے جمع ہوتے ہیں قرآن سیکھنے سکھانے کے لیے قرآن پڑھنے پڑھانے کے لیے قرآن سننے سنانے کے لیے تو ایسی مجلس پر اور ایسے لوگوں پر آسمان سے سکینت کا نزول ہوتا ہے رحمت الہی ڈھانپ لیتی ہے اور فرشتے ایسی مجلس کو چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں اور اس خوش نصیب مجلس کا تذکرہ اللہ ملائے اعلیٰ کے فرشتوں کے سامنے کرتا ہے پھر ہماری جو نمازیں ہیں ہماری نمازوں میں ان ملائکہ کی حاضری ہے ہماری ہر نماز میں ہمارے ساتھ فرشتے ہوتے ہیں آپ نے فرمایا یتعاقبون فیکم ملائکتم باللیل وملائکتم بالنہار کہا کہ فرشتوں کی ایک جماعت ہے جو مسجدوں میں حاضری دیا کرتی ہے دن میں رات تک رہتی ہے پھر وہ رات کو رخصت ہوتی ہے تو ان کی جگہ دوسری جماعت آتی ہے حدیث میں مزید اس کی تفسیر کی گئی فجر میں ایک جماعت آتی ہے فرشتوں کی جو عصر تک رہتی ہے اور عصر کو رخصت ہوتے ہیں عصر میں فرشتوں کی ایک دوسری جماعت آتی ہے جو فجر تک رہتی ہے اور فجر کو رخصت ہوتے ہیں اس طرح میرے بھائیو ہمارے شب و روز ہمارے لیل و نہار ہماری زندگیاں یہ ملائکہ سے گھری ہوئی ہیں اور فرشتوں سے گھری ہوئی ہیں اور اللہ رب العزت کی اذن اور مدد سے ان ملائکہ اور فرشتوں کے ذریعے ہم اہل ایمان کو بڑا خیر حاصل ہوتا ہے ملائکہ ہمارے حق میں دعا کرتے ہیں ہم ملائکہ کے حق میں دعا کرتے ہیں اہل ایمان فرشتوں کے حق میں دعا کرتے ہیں اور فرشتے اہل ایمان کے حق میں دعا کرتے ہیں اہل ایمان فرشتوں کے حق میں کہاں دعا کرتے ہیں التحیات میں التحیات میں ہم جب یہ کہتے ہیں نا السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین ہم پہ سلامتی ہو اور اللہ کے تمام نیک بندوں پہ سلامتی ہو حدیثوں میں آتا ہے پہلے صحابہ تحیات میں بیٹھتے تھے نا ایک ایک فرشتے کا نام لے کے سلام بھیجتے کہتے السلام علی جبرائیل السلام علی میکائیل السلام علی اسرافیل ایک ایک فرشتہ کا نام لے کے سلام بھیجا کرتے تھے تو پیارے نبی نے کہا ایسا مت کرو السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین کہو تو زمین اور آسمان میں اللہ کے جتنے نیک بندے ہیں وہ انسانوں میں سے ہوں وہ فرشتے ہوں وہ جنات میں سے ہوں سب کو یہ دعا لگ جائے گی تو جب ہم یہ کہتے ہیں تحیات میں ہم پہ سلامتی ہے اور اللہ کے تمام نیک بندوں میں سلامتی ہے تو ہم ملائکہ اور فرشتوں کے حق میں دعا کرتے ہیں اور یہ عجیب رشتہ ہے کہ ویسے ہی تڑپ لے کر اسی جذبے سے ملائکہ اور فرشتے ہم اہل ایمان کے حق میں دعا کرتے ہیں قدم قدم پہ پیارے نبی نے فرمایا اگلی صف والوں پر اللہ کے فرشتوں کی خصوصی دعا ہوتی ہے اور صف کا جو داہنی حصہ ہوتا ہے دائیں جانب والے لوگ اللہ کے فرشتوں کی خصوصی دعائیں ان کے ساتھ ہوتی ہیں اور پھر فرمایا مسجد میں نماز پڑھنے کے بعد بندہ جب تک ذکر کرتے ہوئے مسجد ہی میں بیٹھا ہوا ہے فرشتے اس بندے کے حق میں دعا کرتے رہتے ہیں کہتے ہیں اللہم اغفر لہو اللہم ارحم اے اللہ یہ تیرے بندے جو تیری عبادت کرنے کے بعد تیرے سامنے سجدہ کرنے کے بعد تیرے سامنے سر جھکانے کے بعد تیرا ذکر کرتے ہوئے تیرے گھر میں بیٹھے ہیں اے اللہ تیرے ان بندوں کے حق میں بخشش لکھ دے ان پہ تیری رحمتوں کی بارش نازل فرما یہ دعا فرشتے ہر نماز میں ان بندوں کے حق میں کرتے ہیں جو نمازوں سے فارغ ہونے کے بعد دیر تک ذکر کرتے ہوئے بیٹھے رہتے ہیں اور اتنا ہی نہیں اہل ایمان کی آخرت کو لے کر فکر مند رہتے ہیں فرشتے اور اہل ایمان کی آخرت کو لے کر حسن انجام کی دعا کرتے ہوئے اللہ سے کہتے ہیں وقہم السیئات اے اللہ تو اپنے ان بندوں کو روز قیامت کی ہولناکیوں سے بچا لینا روز قیامت کی سزاؤں سے بچا لینا روز قیامت کی بری خبروں سے بچا لینا کون فرشتے دعا کرتے ہیں اہل ایمان کے حق میں دعاؤں کا سلسلہ ہے ہمارے اور فرشتوں کے درمیان دعا کے بعد دفاع کرتے ہیں فرشتے ایک صاحب ایمان کی جانب سے کسی بھی مومن پر ناحق حملہ ہو اس کی عزت و آبرو سے ناحق کھلواڑ کیا جا رہا ہو وہ بیچارہ منہ مرا ہو صاحب ایمان حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ ایسے اہل ایمان کی جانب سے فرشتے دفاع کرتے ہیں فرشتے جواب دیتے ہیں مسند احمد کی حدیث ہے نا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے تھے
ایک شخص نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہنا شروع کیا. دنیا والے کسے بخشتے ہیں؟ ابو بکر صدیق جیسے انسان کو ہی بخش. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو برا بھلا کہنے لگا ایک شخص. ابو بکر صدیق سنتے رہے, خاموش رہے. ابو بکر بھی خاموش ہیں, پیارے نبی بھی خاموش ہیں, اور وہ برا بھلا کہاں جا رہا ہے؟ تھوڑی دیر بعد حضرت ابو بکر کا صبر جواب دے گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فوراً جواب دے دیا, پلٹ کے جواب دے دیا. جیسے ہی جواب دیا پیارے نبی اٹھے, اٹھ کے چل دیے, فوراً چل دی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی کا پیچھا کیا, کہا اللہ کے نبی ماجرا کیا ہے؟ ایسے لگ رہا ہے کہ آپ مجھ سے بیزار ہو کے چل دیے. پیارے نبی نے کہا ابو بکر, وہ شخص تمہیں برا بھلا کہہ رہا تھا, جب تک تم خاموش تھے تمہاری جانب سے ایک فرشتہ جواب دے رہا تھا اس کو, تمہاری جانب سے ایک فرشتہ جواب دے رہا تھا. جیسے ہی تم نے جواب دینا شروع کیا وہ فرشتہ رخصت ہو گیا, شیطان آ گیا, میں وہاں سے چل دیا. پتا چلتا ہے کہ خاموشی میں, صبر میں, جاہلوں کی جہالت کو صبر سے برداشت کرنا, جاہلوں کی جہالت کو صبر سے برداشت کرنا, ظالموں کی زبردستی کو ٹھنڈے دل سے برداشت کرنا, اس میں تکلیف ضرور ہوتی ہے لیکن اس کا انجام بہت بہتر ہوتا ہے کہ اللہ کی مدد اور اللہ کی نصرت فرشتوں کی شکل میں, ملائکہ کی تائید کی شکل میں ہمارے ساتھ ہوتی ہے. وہ حضرات صرف دفاع ہی نہیں, اللہ رب العزت ان فرشتوں کے ذریعے سے ہماری حفاظت کرتا ہے. فرشتوں کے ذریعے سے اللہ انسانوں کی حفاظت کرتا ہے, اہل ایمان کی حفاظت کرتا ہے. اللہ اکبر. فرشتوں کا یہ کردار قرآن نے کئی ایک آیت میں ذکر کیا. سورۃ الرعد میں اللہ نے فرمایا لہ معقبات من بین یدیہ ومن خلفہ یحفظونہ من امر اللہ, کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے آگے پیچھے فرشتوں کو چلاتا ہے جو اللہ کے حکم سے بندوں کی حفاظت کرتے ہیں. سورہ نام میں فرمایا وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَيُرْسِلُ عَلَيْكُمْ حَفَظَةً, اللہ تم پر ایسے فرشتوں کو بھیجتا ہے جو تمہاری حفاظت کرتے ہیں. فرشتوں کے ذریعے سے اللہ اہل ایمان کی جان و مال کی حفاظت کرتا ہے. دنیا میں ہم نے دیکھا اور دیکھتے ہیں, سنتے ہیں, ایسے حادثات ہوتے ہیں. ایکسیڈنٹ کے بعد گاڑی کو اگر دیکھو, گاڑی کی حالت کو دیکھو, تو ہر دیکھنے والا کہے گا کہ یقیناً اس کے اندر بیٹھا ہوا کوئی مسافر بچان نہیں ہوگا. اور اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس میں زید اور بکر بیٹھے ہوئے تھے, گاڑی اس حالت میں ہے, انہیں ہلکی سی کھرچ بھی نہیں آئی, زخم بھی نہیں آیا. بہت ہو, تھرڈ فلور سے گرتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتا ہے. بہت سارے واقعات ہوتے ہیں. اللہ فرشتوں کے ذریعے سے اہل ایمان کی حفاظت کرتا ہے اس دنیا میں. انسانی عقل ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتی کہ یہ شخص بچا ہوگا, مگر وہ بچتا ہے, وہ بچتا ہے, اسے کچھ ہوتا نہیں ہے. ملائکہ حفاظت کرتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ کی جو حدیث ہے, شیطان چور بن کے چرا رہا تھا, اور اس نے جب ابو ہریرہ سے کہا کہ ہر رات سونے سے بولے آیت الکرسی پڑھ لینا, تو اس وقت اس نے یہ بھی کہا آیت الکرسی پڑھ لو گے ابو ہریرہ, لا یزال علیک من اللہ حافظ, سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھ لو گے ابو ہریرہ, اللہ کی جانب سے ایک فرشتہ رات بھر تمہاری حفاظت پہ مامور ہو جائے گا. ملائکہ کے ذریعے سے اللہ حفاظت کرتا ہے اہل ایمان. اور کبھی کبھار اللہ کے نیک صالح بندوں سے فرشتے مخاطب بھی ہوتے ہیں. وہی تو انبیاء کے پاس آتی ہے. گفتگو اور خطاب کی جو بات ہے, حضرت مریم نبی نہ تھی, حضرت مریم نبی نہ تھی, اور قرآن نے کہا کہ فرشتوں نے حضرت مریم کو آواز دی, پکارا اور کہا وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ يَا مَرْيَمُ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَاكِ وَطَهَّرَكِ وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ, یاد کرو جبکہ فرشتوں نے کہا اے مریم سن لو, اللہ نے تمہیں چن لیا ہے, تمہیں برگزیدہ بنا دیا ہے, بڑی فضیلتیں عطا کی ہیں, تم بڑی پاک باز خاتون ہو, اللہ نے تمام جہاں والی عورتوں پر تمہیں بڑی فضیلت عطا کی ہے. یہ خطاب مریم سے فرشتوں نے کیا جو کہ نبی نہ تھی. اور صحابہ میں ایک صحابی تھے, فرشتے انہیں ہمیشہ سلام کرتے تھے, اور وہ صحابی کا نام عمران بن حسین رضی اللہ عنہ. اور یہ حدیث صحیح مسلم میں موجود ہے, صحیح مسلم میں موجود ہے.
عمران بن حسین رضی اللہ جب بھی راستوں سے گزرتے تھے فرشتوں کے سلام کی آواز انہیں آیا کرتی تھی اور وہ جواب دیا کرتے تھے. ایک مرتبہ یہ ہوا عمران بن حسین رضی اللہ عنہ بیمار ہوئے اور بیمار ہو کر انہوں نے داغنے کا علاج کر لیا. اب جانتے ہیں زمانے قدیم سے طریقہ علاج ہے جہاں زخم ہوتا ہے مریض کو لوہا گرم کر کے داغا جاتا ہے شفا ہے اس میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ داغنے کے علاج میں شفا ہے لیکن یہ علاج سے بڑھ کر عذاب ہے. یہ وہ جو تکلیف ہوتی ہے نا اس میں, سوچو زخم کو گرم کیا ہوا لوہا لوہے کی سلاخ سے داغنا عذاب ہے. پیارے نبی نے کہا داغنے کے علاج میں شفا ضرور ہے لیکن انہا امتی عن الکی, میں اپنی امت کو منع کرتا ہوں یہ داغنے کا علاج مت کرو. اہل علم کہتے ہیں کہ مکروہ ہے داغنے کے, حرام تو نہیں مکروہ ہے, نہ کرو تو بہتر ہے. سمجھ رہے؟ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ عنہ فرشتے سے سلام کرتے تھے. انہوں ایک مرتبہ زندگی میں بیمار ہوئے تو مجبور ہو کر انہوں نے داغنے کا علاج کر لیا. جیسے ہی داغنے کا علاج کیا اس دن سے فرشتوں کے سلام کا سلسلہ بند ہو گیا. اللہ اکبر. دیکھ رہے ہیں آپ زندگی میں یہ گناہ جو ہم سے ہوتا ہے رحمت الہی سے ہمیں کتنا دور کر دیتا ہے. حالانکہ جو کام حضرت عمران بن حسین نے کیا وہ کوئی ناجائز کام نہیں, کوئی حرام مکروہ کام تھا. وہ بس جیسے انہوں نے وہ داغنے کا علاج کیا فرشتوں کے سلام کی آواز کا سلسلہ رک گیا اور عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کو اس کا احساس ہو چلا, احساس ہو گیا کہ میں نے ایک مکروہ کام کیا ہے تو رحمت الہی مجھ سے روٹ گئی. صدق دل سے انہوں نے توبہ کیا اللہ کی جناب میں. جیسے ہی انہوں نے توبہ کیا پھر سے وہ فرشتوں کے سلام کا سلسلہ لوٹ آیا. مستند روایتیں ہیں سب. تو یہ اعزاز, یہ اعزاز جو اللہ اپنے بندوں میں سے جسے چاہے کسی کسی کو عطا کرتا ہے. کتاب و سنت میں ان ملائکہ کے حوالے سے جن سے ہماری زندگی اس قدر جڑی ہوئی ہے ہمیں تاکید کی گئی ہے کہ ہوشیار, تمہاری کچھ حرکتیں ایسی ہیں, تمہارے کچھ کام ایسے ہیں, یہ رحمت کے فرشتے تم سے روٹ جاتے ہیں ان کاموں سے, ان کاموں سے ہوشیار رہنا. کیا چیزیں؟ تین باتیں بتائی گئی ہیں. یہ تین باتوں میں سے کوئی ایک بات جہاں ہوگی وہاں سے رحمت کے فرشتے رخصت ہو جاتے ہیں. سب سے پہلی چیز کتے کو پالنا. آج تو خیر کلچر ہے, بڑے فخر سے پالا جاتا ہے. ماں باپ کے لیے اولڈ ایج ہوم اور کتے کے لیے اپنا گھر جو بنتا ہے نا, گھر میں مستقل یہ کمرہ کتے کے لیے, یہ کلچر ہے. ماں باپ بوڑھے ہو گئے اولڈ ایج ہوم میں ڈال دو اور کتے کو یہ مقام. ایسے دور میں ہم جی رہے ہیں. بہرحال شریعت نے کہا جس گھر میں کتے پلتے ہوں اس گھر میں فرشتے رحمت کے داخل نہیں ہوتے. کرامن کاتبین تو رہیں گے لیکن رحمت کے فرشتے نہیں رہیں گے. ارے غیر تو غیر اور تو اور. پیارے نبی سے ایک مرتبہ جبریل امین نے کہا فلاں وقت میں آپ کے پاس آؤں گا. پیارے نبی منتظر تھے, وہ وقت آ گیا پر جبریل آئے نہیں. پیارے نبی بہت بے چین ہوئے, بہت پریشان ہوئے کہ کبھی جبریل نے وعدہ خلافی نہیں کی اور کہے ہوئے وقت سے کبھی تاخیر نہ کی. آج کیا ہوا؟ وقت آ گیا پر جبریل آئے نہیں. بہت پریشان ہوئے. اچانک آپ کی نظر پڑی, آپ کی جو چار پائی تھی چار پائی کے نیچے کتے کا ایک بچہ گھسا بیٹھا ہے. فوراً اس بچے کو آپ نے گھر چار پائی کے نیچے سے جیسے ہی نکالا جبریل امین فوراً تشریف لائے اور کہا کہ محمد جس گھر میں کتا ہوتا ہے اس گھر میں داخل نہیں ہوا کرتے ہیں. فیشن بن گئے کتے کو پالنا. ہاں اہل علم کہتے ہیں کہ جن اسباب کے بنا کتا پالنے کی اجازت دی گئی ہے, شکاری کتا, کھیت کی حفاظت کے لیے جو کتا رکھا جاتا ہے, بکریوں کی ریوڑ کی حفاظت کے لیے کتا رکھا جاتا ہے, اس کی اجازت ہے. چونکہ شریعت نے اجازت دی ہے وہاں فرشتے آئیں گے. سمجھ, اس سے ہٹ کر جہاں شریعت نے اجازت نہیں دی ہے جن گھروں میں کتے پلتے ہیں رحمت کے فرشتے دور ہو جاتے ہیں. اور اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بخاری مسلم وغیرہ کی حدیث ہے کہ جس کتے کے ساتھ ساتھ آپ نے کہا لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ کلب ولا سورہ,
جس گھر میں تصویر لٹک رہی ہو کسی جاندار اور زیرو کی، تصویریں جن گھروں میں ہوتی ہیں ان گھروں میں بھی اللہ کے رحمت کے فرشتے نہیں آیا کرتے. کیوں؟ تصویر شرک کا ذریعہ بنتی ہے عام طور پر، تصویر شرک کا ذریعہ بنتی ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں ماحول معاشرے میں لوگ اپنے پیروں کی تصویریں لگا لیتے ہیں، مرشدوں کی تصویریں لگا لیتے ہیں، جن سے ان کی عقیدتیں ہیں جو ان کی تصویریں لگا لیتے ہیں. تصویروں سے عقیدہ بگڑنے کے راستے کھلتے ہیں. اس لیے حدیثوں میں کہا گیا جن گھروں میں ذی روح کی تصویریں لٹکی ہوں ان گھروں میں اللہ کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. اور پھر تیسری چیز، جہاں موسیقی ہو، میوزک ہو اور گانا بجانا ہو، وہاں اللہ کے فرشتے نہیں آتے، رحمت کے فرشتے نہیں آتے. آپ نے حدیث میں فرمایا لا تدخل الملائکۃ لا تصحب الملائکۃ رفقۃ فیہا جرس، فرشتے اس قافلے کے ساتھ نہیں ہوتے جس قافلے میں گنٹھی بجتی ہو. جانوروں کے گلے میں وہ گنٹھیاں ڈالی جاتی تھیں، حالانکہ گنٹھی کی آواز ویسی کوئی بہت زیادہ موسیقی یا میوزک کی طرح نہیں، لیکن اس آواز کو بھی ناقابل برداشت قرار دیا گیا. تو سوچو آج کل ہمارے گھروں میں آئے دن صبح و شام دن رات جو ٹیلی ویژن پہ موسیقی چلتی ہے، گانے بجانے چلتے ہیں، اللہ کے فرشتے آئیں گے کیا؟ ہم خود فرشتوں کے لیے دروازہ بند کر رہے ہیں کہ مت آؤ گانے ڈال کر، گانے چلا کر اور موسیقی چلا کر. اور جن گھروں میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے وہ گھر، اس گھر کی زندگی عذاب سے کم نہیں ہوگی. جھگڑے ہوں گے، اختلافات ہوں گے، ٹینشن ہوں گے، رنج و غم ہوں گے، ہمیشہ یہی کچھ نہ کچھ ہوتا رہے گا. موسیقی چلا کر، موسیقی بجا کر، گانے بجانے لگا کر اپنے گھروں سے فرشتوں کو دور مت کرو. اور پھر ایک تعلیم یہ بھی دی گئی ہم سب کو، آپ سب کو، کہ فرشتوں کو ہم سے تکلیف بھی پہنچ سکتی ہے، فرشتوں کو ہم سے تکلیف بھی پہنچ سکتی ہے ہماری بدبو سے. اس لیے پاکی صفائی پہ ابھارا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب مسجد جاؤ تو کچا لہسن اور کچی پیاز کھا کے مت جاؤ. انسانوں کو تو تکلیف ہوگی ہی، انسانوں کے ساتھ ساتھ مسجد میں جو رحمت کے فرشتے ہوتے ہیں انہیں تکلیف ہوگی. اور آپ نے فرمایا ان الملائکہ تتعذى مما يتعذى منه الانس، جن جن باتوں سے انسانوں کو تکلیف پہنچتی ہے ان اسباب کی بنا فرشتوں کو بھی تکلیف پہنچتی ہے. فرشتوں کو تکلیف دینے والے مت بنو. پاکی صفائی، طہارت، نظافت، اس کا بہت لحاظ کر کے آنا ہے. خصوصاً نماز فجر میں جب ہم مسجد میں حاضری دیتے ہیں، ہمارا لائف سٹائل ہو گیا کہ ہم دانت کب صاف کرتے ہیں؟ ناشتے کے وقت کرتے ہیں. نہیں، فجر میں کرنا چاہیے. دانت فجر کی نماز کو آنے سے پہلے دانت صاف کرنے کا معمول بناؤ. انسان سونے کے بعد منہ میں بدبو رہتی ہے، اسی بدبو کے ساتھ مسجد آؤ گے اللہ کے فرشتوں کو تکلیف ہوگی. دانت صاف کر کے نماز فجر میں حاضری دیا کرو. ناشتے سے زیادہ اہم وہ ہے، اس وقت دانتوں کی صفائی کا اہتمام کرو. تو فرشتوں کو ہماری جانب سے تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. یہ سب چیزیں ہیں جن کا ہمیں لحاظ رکھنا ہے. تو پھر یہ ملائکہ، یہ فرشتے ہمارا ساتھ نبھائیں گے. دنیا میں تو نبھائیں گے ہی، قبر میں ہمارا ساتھ نبھائیں گے فرشتے. جب کوئی ہمارے اہل و عیال اور بیوی بچوں میں سے ہمارے ساتھ نہیں رہے گا، وہاں یہ فرشتے ہمارا ساتھ نبھائیں گے، اور کل حشر کے میدان میں ہمارا ساتھ نبھائیں گے، اور جنت الفردوس کے دروازے پہ کھڑے ہو کے یہی فرشتے ہم اہل ایمان کا استقبال کریں گے، یہ کہہ کر سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار، سلامتی ہو تم سب پر، بڑی صبر والی زندگی دنیا میں گزار آئے ہو، فنعم عقب الدار، دیکھو آج تمہارا کیا ہی اچھا انجام ہے جنت الفردوس کا، یہ داخلہ تمہیں مبارک ہو. یہ کہہ کر فرشتے ہمارا استقبال کریں گے. دعا ہے رب العزت سے اللہ ہم سب کو اپنے فضل و کرم سے ان خوش نصیب بندوں میں شامل فرمائیں جن کو فرشتوں کا یہ استقبال روز قیامت نصیب ہوتا ہو. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.